अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम हमारे चैनल के प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज का ये जो वजीफ़ा है ये मर्द हजरात के लिए नहीं है, ये मेरी उन बहनों के लिए है, मेरी उन माओ बेटियों के लिए है कि जो अपनी ज़िंदगी में चाहते हैं कि कोई एक ऐसा आसान तरीका, कोई एक ऐसा आसान अमल जो मुख्तसर सा अमल हो और उसके बरक़ात और फ़ायदे वो बड़े हो। यानी अमल मुख्तसर सा हो, सुबह उठ के अल्लाह के इन मुबारक नामों का जो ज़िक्र है, इन मुबारक कलिमात का जो ज़िक्र है, इसको करके ज़िंदगी में खुशहाली, सुकून, बरकतें और ज़िंदगी में अच्छी ग़िज़ा, अच्छा लिबास और एक पुरसुकून ज़िंदगी, सेहतयाब ज़िंदगी और हर तरह की जो मुसीबतें हैं, जो आफात है, उनसे बचने की जो एक ख्वाहिश होती है वो एक इंसान की फितरत में है। तो मैं अपने चैनल पर बहुत सारी वीडियोस ऐसे अपलोड कर चुका हूँ कि जिनमें वज़ाइफ जो मैंने बताए हैं वो मर्द हजरात के लिए भी है और ख़वातीन के लिए भी है। लेकिन आज की इस वीडियो में जो वजीफ़ा और जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये सिर्फ़ और सिर्फ ख़वातीन ही कर सकती हैं, और जब ख़वातीन इस अमल को करेंगी तो इंशाअल्लाह उसकी बरकत से मर्द हजरात, जो उस घर के मर्द हजरात हैं, वो भी इससे फ़ायदे हासिल करेंगे। तो जो मर्द हजरात ये चाहते हैं कि वो भी इस अमल से फ़ायदे हासिल करें, तो फिर उनको चाहिए कि वो इस दर्स को सुनकर अपने घर की जो औरतें हैं उनको ये बताए, उनके साथ इस वीडियो को शेयर करें, ताकि जब वो इस अमल को कर ले तो उससे मर्द हजरात को भी फ़ायदा हासिल हो। आज का जो वजीफ़ा है मर्दों के लिए नहीं है, ये खसूसन औरतों के लिए है जो घर के अंदर रहती है और घर की चार दीवारी के अंदर रहते हुए उनको अपनी ख्वाहिश के मुताबिक चीज़ें नहीं मिलती, क्योंकि ये ज़रूरत है हर इंसान की। मसलन अच्छा लिबास पहनना, अच्छा घर होना, अच्छी गाड़ी होनी और अच्छी ग़िज़ा खाना, ये इंसानी ज़िंदगी की ज़रूरत है। और जिन घरों के अंदर जो मेरी माएँ हैं, जो बहनें हैं, वो इन चीज़ों की कमी महसूस कर रही है, तो उनके लिए आज एक ख़ास अमल लेकर पेश हुआ हूँ। आज का ये वजीफ़ा आप गौर से सुने और तमाम वीडियो बग़ैर स्किप किए समेत आपने देखनी है, ताकि कोई बात आपसे रह ना जाए जिससे बाद में आपको पछतावा हो कि आपको वजीफ़े का फ़ायदा नहीं हुआ। तो मेरी माओ, मेरी बहनों, सब मिलकर एक दफ़ा अपने आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ते हैं, क्योंकि ये मेरे अल्लाह का हुक्म है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर बयान फरमाया है कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। ये मेरे अल्लाह ने हमें ऑर्डर दिया है, क्योंकि अल्लाह पाक को अपना आखिरी नबी इतना प्यारा है, इतना प्यारा है, इतना प्यारा है कि अल्लाह फरमाता है कि मैं खुद भी अपने नबी पर दुरूद पढ़ता हूँ, मैं खुद भी अपने नबी की तारीफ करता हूँ। तो ए ईमान वालो, जिन लोगों ने मुझे माना है, अल्लाह फरमाता है कि जिन लोगों ने मुझको मान लिया है, मुझ पर ईमान ले आए हैं, मैं उनको भी ऑर्डर देता हूँ कि तुम भी मेरे नबी पर दुरूद पढ़ो। इसीलिए हम तो अल्लाह पाक को मानते हैं, अल्लाह ताला के बंदे हैं। तो मेरी बहनों से भी मेरी गुजारिश है कि आप सब मिलकर मेरे साथ एक दफ़ा अपने नबी पर नजराना अकीदत पेश करते हैं दुरूद शरीफ का। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। या मेरे अल्लाह हम सब का दुरूद अपनी बारगाह आलिया के अंदर मंजूर फरमा। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी माओ, मेरी बेटियों, आज जो ज़रूरी वजीफ़ा है वो ये है कि जो औरतें घर के अंदर अपने खावंद को सुबह सवेरे घर से बाहर भेजती है, वैसे वो फारिग है, कोई काम नहीं करता, वो भी उनके ऊपर ये पढ़कर आप दम कर ले, उनके ऊपर फूंक मार दे ताकि उसको पता भी ना चले। और दूसरे नंबर पर जिनके घर वाले बाहर है, मसलन किसी दूसरे शहर में रहते हैं, लाहौर, इस्लामाबाद, कराची,
اور وہ آپ کی کوئی ریکوائرمنٹ پوری نہیں کر رہے، آپ کی کوئی ضرورت کو پورا نہیں کر رہے، تو یہ وظیفہ ان کے لیے بھی کارآمد ہے۔ آپ نے یہ وظیفہ پڑھ کر اگر ٹیلی فون پر واٹس ایپ پر وہ سامنے ہے تو اس کے اوپر آپ نے پھونک مارنا ہے۔ یاد رہے آپ نے ویسے ہی دل کے اندر تصور کر کے ہوا کے اندر آپ نے پھونک مار دینی ہے۔ تو میرے بھائیوں میری بہنوں، اللہ وہ ذات ہے، وہ ذات اتنی طاقتور ہے کہ آپ کا پھونک، آپ کا پڑا ہوا، آپ کے دل کے اندر جو تصور ہے اللہ پاک اس کو خوب جانتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر کسی کا گھر والا باہر ملک میں رہتا ہے تو اس کو بھی اسی طریقے سے اگر ٹیلی فون کرتا ہے تو اس ٹیلی فون پر واٹس ایپ پر اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ تصویر بالکل سامنے ہوتی ہے۔ آپ نے اس عمل کو صبح سویرے کرنا ہے۔ یہ میری بات آپ نے اپنی ذہن میں رکھ لینی ہے۔ جیسے ہی آپ صبح اٹھے، صبح سویرے ایک تو آپ نے فجر کی نماز ادا کرنی ہے، یہ ہوا پہلا نمبر۔ دوسرے نمبر پر جو ہی آپ نے فجر کی نماز پڑھ لی تو بغیر کسی سے بات کیے آپ نے ایک کمرے میں بیٹھ جانا ہے اکیلے، اور اکیلے میں بیٹھ کر آپ نے میرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے بھی نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ ہمارے نبی پورے کائنات کے نبی ہے، حیوانات کے بھی، پہاڑوں کے بھی، جانوروں کے بھی، انسانوں کے بھی، جو کچھ بھی ہے سب کے میرے نبی، سب کے نبی ہے۔ تو میری ماؤں، بہنوں، بیٹیوں سے میری اپیل ہے کہ جب آپ وظیفہ کر لے تو آپ نے ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا ہے۔ درود آپ نے 3 بار پڑھنا ہے اس وظیفے سے پہلے، اور آخر جب وظیفہ ختم ہو جائے تو بعد میں بھی آپ نے یہ درود 3 دفعہ پڑھنا ہے۔ تو درود کون سا پڑھنا ہے؟ وہ درود پڑھنا ہے جس میں میرے نبی کے حضرت ابراہیم علیہ السلام، ان کا ایک خاندان تھا، اس میں سے یہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، یہ لڑی ہے۔ تو جب معراج شریف پر میرے نبی گئے تھے تو اس وقت سب نبیوں سے ملاقات ہوئی تھی، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بھی ملاقات ہوئی۔ تو میرے نبی کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایسا فرمایا کہ میرا سلام کہنا اپنی امت کو، میرا سلام کہنا اپنی امت کو۔ تو میرے نبی نے پھر وہ سلام بھیجا، ہمیں دیا، اور اس کے بدلے میں میرے نبی نے یہ درود بنایا۔ جب ہم درود پڑھتے ہیں تو ہمارے سلام کا جواب پہنچ جاتا ہے اور اپنے نبی پر درود پہنچ جاتا ہے۔ یہ بہت بڑا عالیشان درود ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے دوستوں۔ آگے آپ نے کام یہ کرنا ہے کہ اللہ کے 3 نام ہے۔ پہلا ہے یا اللہ، ذاتی نام، پھر یا کریم، یا رزاق، یہ 3 نام، یہ 3 ایک سانس کے اندر پڑھنے ہیں، یا اللہ، یا کریم، یا رزاق۔ آپ نے اس کی مشق کرنی ہے 33 بار، مثلا 33 بار آپ نے یہ پڑھنا ہے۔ اول آخر 3 بار درود شریف پڑھنے کے بعد تو آپ نے جب یہ پڑھنا ہے تو سر پر ہاتھ رکھ کر آنکھیں بند کر کے آپ نے پڑھنا ہے، اور دل کے اندر آپ نے تصور کرنا ہے اپنے خاوند کا، اپنے بھائی کا، کسی کا بھی، وہ آپ نے کر لینا ہے جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں۔ تو اس کے اوپر پھر آپ عاجزانہ فقیرانہ اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگ لینی ہے، اور اس کی طرف پھر بعد میں آپ نے موبائل پر اس کی ویسے پکچر لے لے۔ واٹس ایپ تو شاید ہو سکتا ہے کسی جگہ پر ٹائم آگے پیچھے ہوتا ہے، آپ اس اپنے خاوند کی پکچر لے لے، اپنے بھائی کی پکچر تصویر لے لے، کسی کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں تو اس کے اوپر پھر آپ نے پھونک مار دینی ہے۔ وہ صبح سے جدھر وہ جائے گا انشاءاللہ اس کو کام ملنا شروع ہو جائیں گے، اس کے رزق کے دروازے کھل جائیں گے، اتنے رزق کے دروازے کھلیں گے کہ کچھ دنوں کے اندر آپ کے گھر میں رزق آنا شروع ہو جائے گا۔ اور یہ عمل آپ نے نہیں چھوڑنا، اس عمل سے انشاءاللہ جو آپ کو برکتیں حاصل ہوں گی، آپ کو گاڑی بھی ملے گی، آپ کو عالیشان گھر بھی ملے گا، آپ کے گھر کے اندر آپ کی ہر ضرورت، آپ کی جو خواہش ہے وہ انشاءاللہ پوری ہوگی، اور آپ کا جو خاوند ہے وہ آپ کی ہر بات ماننے کو تیار ہو جائے گا۔ یہ بہت بابرکت عمل ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں۔ اگر کوئی مرد سن رہا ہے تو اپنی بیوی کو بتائے وہ یہ عمل کرے۔ عمل یہ عورت نے کرنا ہے، شرط یہ ہے، جس کی بیوی نہیں ہے وہ اپنی بہن کو بتائے، جس کی بیوی نہیں ہے وہ اپنی ماں کو بتائے، جس کی شادی نہیں ہوئی، اور جن کی شادی ہوئی ہے تو وہ اپنی بیوی کو بتائے۔ تو انشاءاللہ آپ کو اس سے بہت فائدہ ہوگا۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔